मुमताज कादरी साहब ने कहा था कि मैंने मुफ्ती हनीफ कुरैशी की तकरीर सुनकर सलमान तसीर को कत्ल करने का तैयार किया। हमारा मुमताज कादरी गाजी था, गाजी ही रहेगा। तो सवाल यह है कि आपकी तकरीर सुनकर मुमताज कादरी कह रहे हैं और आपके ये सारे क्लिप्स हैं, आप क्या कहेंगे इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर मलक मुमताज हुसैन कादरी साहब ने जो कुछ किया, मान लिया कि ना वो गाजी था ना वो शहीद था, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने उसे कत्ल की सजा दी है और उसका मज़ार भी नहीं बनना चाहिए, सिर्फ सिंपल कब्र होनी चाहिए, कोई उस नहीं लगना चाहिए। कातिल का मज़ार अगर आप बनाएंगे तो आप और कातिल प्रोड्यूस। मुमताज कादरी वाले मामले के ऊपर उन्होंने जितनी बातचीत की है उसके अंदर उन्होंने बार बार मुमताज कादरी साहब बोला और अब शहीद नहीं बोला। एक छोटे से कान वाला लड़का जो है ना वो मीम्स में जगह लगाते हैं, ओए डर गया यार, डर गया यार, डर गया यार, डर गई, डर गई, डर गई, डर गई, डर गई। तो ये तो यही है। मैं तो इसको इस तरह देखता हूँ, पहले ये कमांडो बना हुआ था, फिर बाद में जब इसने हीट फील की तो इसने एफिडेविट भी लिख के दिया। अब ना उसने गाजी बोला ना शहीद बोला, तो मेरा ख्याल है उसको समझ आ गई कि उसने गलत काम किया। तो दोस्तों क्या वजह है कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो हैं वो ना तो मुमताज़ कादरी साहब को गाजी कह रहे हैं और ना वो उनको शहीद कह रहे हैं। आपको पता होगा कि मुमताज़ कादरी साहब जो हैं उन्होंने एक गुस्ताख को कत्ल किया था। उसने ये कहा था कि नाउज़ुबिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कानून है वो काला कानून है, अस्तग़फिरुल्लाह। तो इसके ऊपर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा बयान रिकॉर्ड करवाए। मुमताज़ कादरी साहब जो थे उन्होंने इंस्पायर होकर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब के बयान सुनकर उस शख्स को, उस गुस्ताख को कत्ल कर दिया। अब जब इरशाद भट्टी साहब ने मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब से पॉडकास्ट की, उस पॉडकास्ट के अंदर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब से मुमताज़ कादरी साहब के हवाले से सवालात किए गए, तो वहाँ पर जब मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने मुमताज़ कादरी साहब का नाम लिया तो ना उनके साथ गाजी लगाया और ना ही शहीद कहा, सिर्फ और सिर्फ मुमताज़ कादरी साहब कहा। तो क्या वजह है कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो हैं वो उनको गाजी ना कह सके, शहीद ना कह सके, जबकि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो हैं वो खुद उनको उभारने वाले, खुद कत्ल करवाने वाले मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब भी थे। लेकिन अब क्यों मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो हैं वो इन बातों से मुकर रहे हैं, उनको गाजी नहीं कह रहे और ना ही उनको शहीद कह रहे हैं? क्योंकि इसकी दो ही वजूहात हो सकती हैं। एक तो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने ये सोचा कि इमाम अहमद रज़ा खान साहब का जो फतवा है, उन्होंने जो कहा है कि इस तरह जो भी बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है, वाक़ई वक्त है उसका ये काम है कि उस बंदे को सजा दे। यानी किसी भी इंसान को हक नहीं है, किसी दूसरे इंसान के ऊपर लाज़िम नहीं है कि उस बंदे को कत्ल करे। ये फतवा है इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब का। तो या तो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब के सामने ये फतवा आया होगा इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब का, और दूसरा ये कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने ये सोचा है कि गाजी मुमताज़ कादरी जो है उसने बिल्कुल ये गलत किया है, उसने उस बंदे को कत्ल नहीं करना चाहिए था। ये हुकूमत का काम था कि उस बंदे को सजा दे या उसके ऊपर एक्शन ले। तो मुझे लगता है इस वजह से मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने मुमताज़ कादरी को ना तो शहीद का और ना ही गाजी का। तो अब वीडियो देखें, उसके बाद हम बात। मुमताज कादरी साहब ने कहा था कि मैंने मुफ्ती हनीफ कुरैशी की तकरीर सुनकर सलमान तसीर को कत्ल करने का तैयार किया, और मेरे मोबाइल में आपकी वो तकरीरें भी हैं, उस वक्त की तकरीरों के क्लिप्स हैं। जोश जज्बात में आप खड़े हो जाते थे नंबर पर, आपका ये मामा जो है ये गिर जाता था, और वो क्लिप भी मैंने आज वो देखा कि जिसमें आप कह रहे थे आप एक होटल में हैं और पीपल्स पार्टी का सरकर्दा लीडर आया, उसने आपका हाथ चूमा और कहा कमाल कर दिया आपने। और वो तकरीर भी है जिसमें आपने आप और मुमताज़ कादरी साहब पेशी पर इकट्ठे हुए और आपने बड़ी अकीदत से मुमताज़ कादरी साहब से अपनी गुफ्तगू बताई। वो क्लिप भी है कि मुझे 2 नफल शुक्राने के पढ़ने दो, मेरे 2 लफ्ज़ उसके दिल में उतर गए, और वो तकरीर भी मेरे पास है कि इंशाल्लाह मुमताज़ कादरी गाजी ही रहेगा। और फिर वो तकरीर भी मेरे पास है कि वो वक्त गुजर गया जब इल्म दीन शहीद हुआ, हमारा मुमताज़ कादरी गाजी था, गाजी ही रहेगा। तो सवाल ये है कि आपकी तकरीर सुनकर मुमताज़ कादरी कह रहे हैं और आपके ये सारे क्लिप्स हैं, आप क्या कहेंगे इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर मलक मुमताज हुसैन कादरी साहब ने जो कुछ किया, ये उनका जिस तरह उन्होंने अदालत में बयान दिया कि मैंने उस विक्टिम को, जिसको उन्होंने ठिकाने लगाया, गवर्नर को, उन्होंने कहा जी कि मैंने ये मुफ्ती साहब का खिताब सुनकर मेरे अंदर जज्बे इश्क़ रसूल पैदा हुआ। गाजी मलक मुमताज हुसैन कादरी साहब मेरे इलाके के नमाजी हैं, मेरे इलाके मरकजी मस्जिद है, वहाँ उसके करीब मोहल्ले में वो हैं। आम नमाजें तो शायद अपनी मस्जिद में पढ़ते हैं, कभी कभी वो बकौल उनके कि उन्होंने जुम्मे की नमाजें मेरे पीछे अदा की। जिस वक्त मुमताज हुसैन कादरी साहब ने ये एक्ट किया, हम यही चाहेंगे कि कौम के सामने कि वो उस वक्त के हालात क्या थे ये भी कौम के सामने रखे जाएं। एक शख्स उठता है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के कानून को, जो कि कुरान और सुन्नत का कानून है, उसको वो काला कानून कहता है, और उसके बाद और हर्जा सराई करता है। फिर उलमाओं से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप प्लीज ऐसा ना करें। ये बात उसको एक स्टंट के तौर पर वो लेता है, हर जो ना इंटरव्यू में, हर टीवी प्रोग्राम में, हर तकरीर में वो इसको और खुरचता है, जिससे पूरे मुल्क में मुजाहरे हो रहे हैं, पूरे मुल्क में लोग तड़प रहे हैं कि ये अल्लाह के कुरान, अल्लाह के नबी के दीन, अल्लाह की शरीयत के वाले से ये बंदा हर्जा सराई कर रहा है, इसको रोका जाए। हमारी तकरीरें वो भी ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं कि जब हम जरदारी साहब से अपील कर रहे हैं कि खुदा के लिए इसकी जुबान बंद करो, असम्बलियों में उलमा बयान कर दे रहे हैं, वो भी चीजें ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं कि इसको रुकाएं, और इसको कहते हैं, और वो कह रहे हैं ऑन मौलवी माई फुट, उसका लास्ट इंटरव्यू कि मेरे जूते की नोक पर। अब ऐसे में कि जहां कुरान हदीस के कानून को एक शख्स जो कि एक ओहदे की शील्ड के नीचे, कि जब अदालत में जाया जाता है, यानी थाने में इसके खिलाफ एफआईआर कहा जाता है, इसको तो इस्तिस्ना हासिल है क्योंकि ये तो गवर्नर है, लिहाजा जब कोई रास्ता नहीं है कि उसकी जुबान रोकी जाए, पार्टी लीडर और थापर लगा रहा है, और उसका जो आपका कानून है वो कहता है जी मेरे हाथ बंधे हुए हैं क्योंकि ये वक्त का गवर्नर है। तो ऐसे में हम लोग
سوائے خطابات کے اور کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے, میرے ریکارڈ پر گفتگو موجود ہے, ہم نے اپنے خطاب میں یہ بالکل نہیں کہا کہ اس گورنر کو اٹھو اور اس کو ٹھکانے لگا دو یا اس کو واسطے جہنم کرو. ہم نے وہ چیزیں بیان کی جو قرآن میں ہیں, سورۃ توبہ کے اندر, وہ چیزیں بیان کی کہ جو حدیث میں, بخاری شریف کے اندر, مسلم شریف کے اندر ہیں. اللہ کے رسول کے فرامین, اللہ کے نبی کے صحابہ کے جتنے بھی وہ معاملات ہیں, ہم نے ان کو قوم کے سامنے رکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت یہ ہے کہ من سب نبی فقتلوہ, جو رسول اللہ کی ذات کی بے حرمتی کرے, توہین کرے, ایسا شخص واجب القتل ہے. اور مفتی کسی کو کافر بناتا نہیں ہے, وہ کافر بتاتا ہے. وہ کسی کو واجب القتل بناتا نہیں ہے, وہ حکم بتاتا ہے کہ یہ 2 + 2 4 ہے. ایک آدمی کہتا ہے, آپ سوال پوچھتے ہیں نماز کا منکر کون ہے, میں کہوں گا کافر ہے. آپ مجھ سے پوچھتے ہیں قرآن کا منکر کون ہے, میں مفتی ہوں, میں کہوں گا وہ کافر ہے. جب مجھ سے پوچھا جائے گا کہ ایک توہین رسالت کرنے والے کی سزا کیا ہے, تو میری یہ ذمہ داری ہے کہ میں قرآن و سنت کی روشنی میں بیان کروں کہ اس ایسے بندے کی سزا موت ہے. پھر میں اپنے قرآن و سنت کے احوال, وہ چیزیں بیان کروں گا عوام کے سامنے کہ فلاں گستاخ نے گستاخی کی, یہ رسول اللہ کا فیصلہ, یہ ابوبکر صدیق کا فیصلہ, یہ حضرت عمر کا فیصلہ, یہ پوری امت کا معمول ہے. ٹھیک ہے, اب اس کو سن کر اگر کوئی شخص اٹھ کر اپنا اس سے جو ہے نا وہ ریئیکٹ کرتا ہے, تو اس میں نے نہیں کہا کہ تو فلاں بندے کو کر. ہم نے جذبہ عشق رسول دیا کہ ہر مسلمان کے اندر یہ غیرت ہے. اور اس وقت کے وزیر داخلہ صاحب رحمان ملک صاحب نے کہا ہمارے سامنے کوئی گستاخی کرے تو ہم اس کو گولی مار دیں. یعنی ایک لبرل آدمی, اس کے اندر بھی یہ جذبہ ہے کہ جو میرے نبی کی بےعزتی کرے میں اس کو ٹھکانے لگا. دیکھیے اس میں تو کوئی شک نہیں, اگر آپ بیٹھے میرے سامنے, میں یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ میں ماننے کو تیار ہوں کہ آپ مجھ سے زیادہ محب وطن ہیں, میں یہ بھی ماننے کو تیار ہوں کہ آپ مجھ سے زیادہ تقوی والے ہیں, میں یہ بھی ماننے کو تیار ہوں کہ آپ مجھ سے زیادہ اللہ کے قریب ہیں. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آتی ہے تو میں کہتا ہوں نہیں, میں مفتی حنیف قریشی سے زیادہ ان سے محبت کرتا ہوں. اس میں تو کوئی شک نہیں, ہماری جانیں قربان. لیکن کیا اس وقت علماء کا یہ کردار نہیں تھا کہ آگ پہ پانی ڈالتے کہ نہیں, ہمارے پاس 295A بھی ہے, 295B بھی ہے, 295C بھی ہے, یہ گورنر کب تک رہے گا, یہ خدا کے لیے ایک شریعت ہے, کیا ہے, ہم سارے اکٹھے ہیں, کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہے کہ جو نبی پہ جان نہ دے صلی اللہ علیہ وسلم پہ. لیکن آپ کا اس وقت, میں آپ کی تقریریں سن رہا تھا, اس وقت اگر وہ میں تقریریں سن لیتا جو جس طرح آپ جو کہہ رہے تھے کہ گولیاں اور جو سینے ہمارے, اور ڈر گئے ہو اور رک گئے ہو اور اونچا بولو اور وہ صدقہ باد والوں ڈر گئے ہو, تو وہ مفتی حنیف قریشی, اس وقت ہمیں مفتی حنیف قریشی کی ضرورت تھی کہ مفتی حنیف قریشی ملک کی بھی سوچتے, اس امت کی بھی سوچتے. ہم تو آپ کے ساتھ تھے اس وقت, کون تھا جو آپ کے ساتھ نہیں تھا؟ جو ممتاز قادری والے معاملے کے اوپر انہوں نے جتنی بات چیت کی ہے اس کے اندر انہوں نے بار بار ممتاز قادری صاحب بولا اور اب شہید نہیں بولا, جبکہ اس کو انہوں نے وہ بات بھی ساری کی ہے کہ جی وہ میری تقریروں سے ہوا تھا انسپائر اور وہ ساری چیزیں. تو اس کو, اس ٹاپک کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں ان کے رسپانس کو؟ اس کو تو میں وہی دیکھتا ہوں جو وہ چھوٹے سے قد والا لڑکا جو ہے نا وہ میمز میں جگہ جگاتا ہے, ڈر گیا یار, ڈر گیا یار, ڈر گیا یار, ڈر گئی, ڈر گئی, ڈر گئی, ڈر گئی, ڈر گئی. تو یہ تو یہی ہے. میں تو اس کو اس طرح دیکھتا ہوں, پہلے یہ کمانڈو بنا ہوا تھا, پھر بعد میں جب اس نے ہیٹ فیل کی تو اس نے ایفیڈیوٹ بھی لکھ کے دیا. اب نہ اس نے غازی بولا نہ شہید بولا, تو میرا خیال ہے اس کو سمجھ آ گئی کہ اس نے غلط کام کیا. اور آپ کے کیمرے کی وساطت سے میں بتا دوں کہ اعلیٰ حضرت کے متعلق یہ لوگ غلط مارتے ہیں معاملات کو. اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ کے اندر ابو ذر ریلوی صاحب نے اور حسام الارمین میں بھی ایک عرب عالم کی تقریر کے اندر انہوں نے لکھا, جب عرب عالم نے کہا نا کہ علماء دیوبند تو اس قابل ہے کہ قرآن وقت ان کو قتل کروائے, گستاخ رسول ہیں, اشرف تھانوی صاحب, قاسم نوتوی, یہ سارے لوگ واجب القتل ہیں. تو اعلیٰ حضرت نے اس کے نیچے حاشیہ لگایا کہ یہ صرف ہاتھ میں وقت کا کام ہے قتل کروانا, کوئی بندہ قانون کو خود ہاتھ میں نہیں لے سکتا. اور فتاوی رضویہ میں انہوں نے لکھا. لہٰذا یہ بریلویوں نے جو یہ سطن سے جدا والا نعرہ لگایا ہوا ہے, ان کے بڑوں کا کام ہے ان کو کلیئر کریں کہ اعلیٰ حضرت اس بات کے قائل نہیں ہے کہ کوئی شخص قانون کو خود ہاتھ میں لے. لہٰذا اعلیٰ حضرت کے فتوے کی روشنی میں ممتاز قادری نے جو کچھ کیا ایکسٹرا جوڈیشل طریقے سے, یا غازی المدین نے کیا, یہ دونوں چیزیں غلط ہیں. قانون کو اپنا راستہ لینا چاہیے. اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مفتی حنیف قریشی صاحب کو کہ انہوں نے اس چیز کو چاہتے نہ چاہتے مان لیا کہ نہ وہ غازی تھا نہ وہ شہید تھا, بلکہ سپریم کورٹ نے اسے قتل کی سزا دی ہے. اور اس کا مزار بھی نہیں بننا چاہیے, صرف سمپل قبر ہونی چاہیے, کوئی اس نہیں لگنا چاہیے. قاتل کا مزار اگر آپ بنائیں گے تو آپ اور قاتل پروڈیوس کریں. اب یہاں پر بھائی لوگ, کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے, ہمارے ٹی ایل وی والے جو بھائی ہیں تحریک لبیک والے, وہ بھی اس حدیث کو بہت زیادہ کوٹ کرتے ہیں کہ من سب نبی فقتلوہ, کہ جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کوئی برے القابات کہتا ہے یا اس کے حوالے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ گالی دیتا ہے, تو اس کو قتل کر دو, اس کا سر جو وطن سے جدا کر دو. لیکن یہاں پر امام احمد رضا خان بریلوی صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو یہ حکومت وقت کا کام ہے کہ اس بندے کو سزا دے, اس بندے کے اوپر جو ہے وہ حد جاری کرے, یا اس کو کوئی بھی سزا ہے وہ حکومت ہی دے. کوئی بھی بندہ اس طریقے سے اٹھ کر اس کو اپنی طرف سے قتل نہیں کر سکتا. یہاں پر دیکھا جائے تو یہ حدیث جو ہے امام احمد رضا خان بریلوی صاحب کے سامنے بھی آئی ہوگی, من سب نبی فقتلوہ, لیکن اس کے بعد بھی امام احمد رضا خان بریلوی صاحب نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ کسی بھی بندے کا یہ کام نہیں ہے, کوئی بھی اگر گستاخی کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تو اس کو اٹھ کے قتل کر دے. تو یہ کام جو ہے یہ حکومت وقت کا کام ہے. جو بھی گورنمنٹ ہے وہاں کی اسلامی گورنمنٹ ہے, اس کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ سزا نافذ کرے. مفتی حنیف قریشی صاحب جو ہیں وہ اپنی بات سے پھر رہے ہیں کہ ممتاز قادری جو ہے وہ نہ تو شہید ہے اور نہ وہ غازی ہے. یعنی دیکھ لیں کہ مفتی حنیف قریشی صاحب جو ہیں ان کے اوپر پریشر ہے یہ کسی وجہ سے, یا پھر انہوں نے یہ دیکھا ممتاز قادری جو ہے اس نے یہ کام غلط کیا ہے کہ اٹھ کے اس کو قتل کیا ہے. تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق دے, پوری امت مسلمہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.